أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ میں آتی ہوں اللہ کی شیطان مردود کے شر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم فرمانے والے ہیں. الحمدللہ, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, رب العالمین جو تمام جہانوں کو پالنے والے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والے ہیں. الرحمن الرحیم, جو بڑے مہربان اور نہایت رحم فرمانے والے ہیں. ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. و ایاک نستعین, اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھے راستے پر چلا. صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا. غیر المغضوب علیہم, نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ غصہ ہوئے. ولا الضالین, اور نہ ان لوگوں کا راستہ جو گمراہ ہوئے. صدق اللہ العظیم.